अस्सलाम वालेकुम वरहमत उल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह सुब्हाना ताला से दुआ है कि वो आप सब को सेहत और ईमान की बेहतरीन हालत में रखे और आप सब के लिए दीन को समझना और उस पर अमल करना आसान फरमा दे। आमीन या रब्बिल आलमीन। प्यारे बच्चों, हम सूरह बकरा की आयत में मुनाफिकीन की निशानियों के बारे में पढ़ रहे हैं और ये निशानियाँ जानना हमारे लिए इसलिए ज़रूरी है ताकि हम अपने अंदर देख सकें कि ये बुराइयाँ हमारे अंदर तो नहीं, और अगर खुदा न खास्ता ये बुराइयाँ या कोई एक भी हमारे अंदर है तो हमने पूरी कोशिश करनी है कि हमने उनको अपने अंदर से निकाल फेंकना है हमेशा के लिए इंशाअल्लाह ताला। प्यारे बच्चों, आज हम आयत नंबर 11 में मुनाफिकीन की निशानी के बारे में जानते हैं। जब कभी उनसे कहा गया कि ज़मीन में फ़साद बर्पा ना करो तो उन्होंने यही कहा कि हम तो इस्लाह करने वाले हैं। जी प्यारे बच्चों, इस आयत में किस चीज़ से रोका जा रहा है? ला तुफ़सिदू, फ़साद ना करो। और मुशरिकीन ने इसको क्या कहा? मुस्लिहून, हम तो इस्लाह करने वाले हैं। यानी उन्होंने फ़साद को इस्लाह का नाम दिया हुआ है या अपने आप को वो धोखा दे रहे हैं। प्यारे बच्चों, यहाँ पे फ़साद से क्या मुराद है? ख़राबी, बुराई। और मुनाफिकीन का फ़साद क्या था कि वो अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात नहीं मानते थे, क्योंकि उन्हें उनकी बात मानने के लिए कुरान और हदीस को पढ़ना होता था, जो कि माशाल्लाह से आप सब कुरान की तफसीर सुनते हैं, कुरान पढ़ रहे हैं, सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी पढ़ रहे हैं। जी बच्चों, मुनाफिकीन कुरान पर, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान नहीं लाते थे, उन्हें नहीं मानते थे। वो कुरान और हदीस को नहीं पढ़ते थे क्योंकि उनके दिलों में ईमान नहीं था, उनके दिलों में कुफ्र था, मुनाफिकत थी। मुनाफिक काम अक्ल इस बात पर गौर व फिक्र ही नहीं करते थे कि आखिरत के फ़ायदे पर वो दुनिया के फ़ायदे को तरजीह दे रहे हैं। इंसान की यही सबसे बड़ी गलती है। प्यारे बच्चों, हमने आयत नंबर 10 में पढ़ा था ना कि मुनाफिक झूठ बोलते हैं, तो झूठ बोलना ये भी धोखा देना होता है, फ़साद होता है। प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म ना माना जाए, ये भी फ़साद होता है। जब उनको जंग पर जाने का हुक्म दिया जाता था तो वो इनकार कर देते थे, ये भी फ़साद होता है। प्यारे बच्चों, यहाँ पर मुनाफिकीन को बताया जा रहा है कि तुम फ़साद ना करो, तो वो कहते हैं मुस्लिहून, हम तो इस्लाह कर रहे हैं। वो अपने सारे अमल को इस्लाह का नाम देते हैं कि हम तो ये सब अच्छा करने के लिए कर रहे हैं। प्यारे बच्चों, जब उनको हुक्म होता था कि जंग करो मक्का वालों से, तो कहते थे नहीं, उनके साथ जंग नहीं करो, बल्कि उनके साथ मिलजुल कर रहो, सुलह कर लो, झगड़ा ख़त्म कर दो और उनकी मुखालफत को छोड़ दो। कहते थे हम तो तुम्हारी इस्लाह कर रहे हैं। प्यारे बच्चों, प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म ना माना तो फ़साद होता है, इस्लाह तो नहीं होता ना। बच्चों, अल्लाह की ज़मीन पर कूड़ा करकट फेंकना, जूस पीकर खाली डब्बा गाड़ी से बाहर फेंक देना, कोई टॉफ़ी वगैरह खा के, बिस्किट खा के रैपर को ऐसे ही फेंक देना, ये सब भी फ़साद होता है। तो हमें क्या करना है? हमें सारा कचरा डस्टबिन में डालना है। आप लोग तो ऐसा नहीं करते ना। अगर कोई करे तो उसे आपने भी मना करना है ताकि हम भी इस्लाह करने वाले बन जाएं। प्यारे बच्चों, अगर घर में हम अपनी चीज़ें, पढ़ाई के बाद किताबें या खेलने के बाद खिलौने वगैरह इधर उधर फेंक देंगे और फिर जब हमें ज़रूरत होगी तो हमें चीज़ नहीं मिलेगी तो हम लड़ाई करेंगे, ये भी फ़साद होता है। तो अपनी किताबें, जूते, खिलौने, सब चीज़ें अपनी अपनी जगह पर रखनी है। अगर नहीं रखेंगे तो क्या होगा? फ़साद होगा। प्यारे बच्चों, आप सब कुरान पढ़ने वाले और इस पर अमल करने वाले बहुत ही प्यारे बच्चे हैं और आप कभी भी फ़साद नहीं करते और कभी भी फ़साद नहीं करेंगे इंशाअल्लाह ताला। प्यारे बच्चों, आयत नंबर 12 देखते हैं। ख़बरदार, हकीकत में यही लोग फ़साद करने वाले हैं मगर इन्हें शऊर नहीं है। प्यारे बच्चों, हमने आयत नंबर 11 में तफसील से जाना कि फ़साद क्या होता है
اور منافقوں کا سب سے بڑا فساد کیا تھا کہ وہ اللہ اور پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نافرمانی کرتے تھے، ان کی بات نہیں مانتے تھے اور قرآن و سنت پر عمل نہیں کرتے تھے۔ وہ لوگ زبان سے تو اقرار کرتے تھے مگر دل سے انکار کرتے تھے۔ دل میں ان کے کیا تھا؟ کفر تھا، منافقت تھی۔ یہاں پر ان کو خبردار کیا جا رہا ہے، ان کو وارن کیا جا رہا ہے، جن کے قول و فعل میں تضاد ہوتا تھا، ظاہر و باطن میں فرق ہوتا تھا۔ پیارے بچوں، دین صرف پڑھنے پڑھانے کا نام نہیں، بلکہ اصل بات یہ ہے کہ جب انسان کو کوئی تکلیف پہنچتی ہے، جب انسان کو کسی دوسرے سے نقصان ہوتا ہے، کوئی زیادتی ہوتی ہے، تو انسان آگے سے کیسا ریئیکشن دیتا ہے۔ جب اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو بہت زیادہ نعمتیں دیتے ہیں، دنیا میں ہماری دعائیں قبول ہوتی ہیں، جب ہماری مرضی کے مطابق حالات ہوتے ہیں، تب تو ہم کہتے ہیں کہ اللہ بہت اچھے ہیں، یا اللہ تیرا شکر ہے۔ مگر جب حالات ہماری مرضی کے خلاف ہو جائیں، ہماری دعا قبول نہ ہو یا دین کے راستے پر چلتے ہوئے کوئی نقصان ہو جائے، پھر ہم کیا کہتے ہیں؟ یا رب تیرا کوئی بھی فیصلہ مصلحت کے خلاف نہیں، تیرے ہر فیصلے میں خیر ہے۔ کیا اس وقت بھی ہم شکر گزار ہی ہوتے ہیں؟ ان نعمتوں کو یاد کر رہے ہوتے ہیں جو ہمارے پاس پہلے تھیں؟ پیارے بچوں، مومن بااصول ہوتے ہیں اور منافق بے اصول، جن کی گفتگو میں کوئی احتیاط نہیں، جن کے معاملے میں خیانت ہوتی ہے، قول و فعل میں تضاد ہوتا ہے، اور اسی منافقت اور دوغلے پن کی وجہ سے وہ اپنی دنیا اور آخرت دونوں برباد کر رہے ہیں۔ وہ اپنے گناہوں کو نیکی سمجھتے ہیں، اپنے عیب کو ہنر سمجھتے ہیں۔ منافقین کو اس بات کا احساس ہی نہیں تھا کہ وہ جو کچھ مسلمانوں کی مخالفت میں کر رہے ہیں وہ سب فتنہ ہے، فساد ہے۔ آیت نمبر 13 کا ترجمہ دیکھتے ہیں۔ اور جب ان سے کہا گیا کہ جس طرح دوسرے لوگ ایمان لائے ہیں اسی طرح تم بھی ایمان لاؤ، تو انہوں نے یہی جواب دیا، کیا ہم بے وقوفوں کی طرح ایمان لائیں؟ خبردار، حقیقت میں تو یہ خود بے وقوف ہیں مگر یہ جانتے نہیں ہیں۔ پیارے بچوں، اس آیت میں کہا جا رہا ہے جب منافقین کو کہا جاتا تھا کہ ایمان لاؤ، اللہ کا حکم مانو، رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات مانو، رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہر سنت پر عمل کرو، ایمان لاؤ، جیسے حضرت ابو بکر صدیق رضی تعالیٰ عنہ، حضرت عمر رضی تعالیٰ عنہ، حضرت خدیجہ رضی تعالیٰ عنہا، مہاجرین اور انصار ایمان لائے، صحابہ کرام رضی تعالیٰ عنہ ایمان لائے، جیسا ان کا ایمان تھا ایسا ایمان لاؤ۔ تو آگے سے منافق کیا جواب دیتے ہیں؟ کیا ہم بے وقوفوں کی طرح ایمان لائیں؟ پیارے بچوں، یہاں پر منافقین مسلمانوں کو بے وقوف کیوں کہہ رہے ہیں؟ کیونکہ مسلمانوں نے اپنا ایمان بچانے کے لیے، اپنے دین پر عمل کرنے کے لیے، مشرکین سے بچنے کے لیے مکہ سے مدینہ ہجرت کی تھی۔ ہجرت بہت بڑی نیکی ہے اور اجر کا کام ہے۔ انہوں نے اللہ سبحانہ تعالیٰ کو خوش کرنے کے لیے اپنا گھر چھوڑا، کاروبار چھوڑا، ہجرت کی تاکہ وہ دین پر عمل کر سکیں۔ تو منافق کہتے ہیں کہ مسلمان تو بے وقوف ہیں، انہوں نے اپنا سارا کچھ چھوڑ دیا، نقصان اٹھایا۔ جب منافقین نے دیکھا کہ مسلمان اپنے دین کو سیکھنے میں اپنا سارا ٹائم لگا رہے ہیں، عبادت کرتے ہیں، قرآن پڑھتے ہیں، اس پر عمل کرتے ہیں، تو منافقین نے کہنا شروع کر دیا کہ مسلمان تو بے وقوف ہیں، دنیا کا نقصان کر رہے ہیں، مال و دولت کو چھوڑ رہے ہیں، اور ان کو سمجھتے تھے کہ عقل مند تو صرف وہی ہے جو مال اکٹھا کرتا ہے۔ آج کل بھی تو اسے ہی عقل مند سمجھا جاتا ہے جو صرف دنیا کا مال اکٹھا کرتا ہے۔ جب منافق مسلمانوں کے پاس جاتے تھے تو زبان سے اقرار کرتے تھے کہ ہاں ہم تو تمہارے ساتھ ہیں، ہم جنگ میں شامل ہوں گے، مگر این جنگ کے ٹائم پہ وہ کفار کے ساتھ ہو جاتے تھے، وہ پیچھے ہٹ جاتے تھے اور پھر اپنے سرداروں کے پاس جا کر مذاق اڑاتے تھے مسلمانوں کا، یہ کہہ کر کہ ہم ان بے وقوفوں کی طرح ایمان لے آئے جنہوں نے اسلام قبول کر کے اپنے آپ کو دنیا کی رنگینیوں اور لذتوں سے محروم کر لیا، کیا ہم بھی ایسے بے وقوف بن جائیں؟
وہ ایسے مسلمانوں کو بیوقوف سمجھتے تھے جنہوں نے اسلام قبول کر کے اپنے آپ کو کافروں کے حوالے کر دیا اور جنگ جیسی جان لیوا آزمائش کو قبول کر لیا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ایسے منافقوں کو مخاطب کر کے فرما رہا ہے کہ وہ مذاق اہل ایمان کے ساتھ نہیں کر رہے، بلکہ اللہ ان کے ساتھ مذاق کر رہا ہے۔ ایک چال منافق چلتا ہے اور ایک چال اللہ چلتا ہے، اور یقیناً اللہ کی چال بڑی سخت ہوتی ہے جس کو منافق نہیں سمجھ سکتے۔ وہ بس اپنی حد دھرمی میں ہی بھٹکتے رہتے ہیں اور اللہ ان کی رسی کو ڈھیل دیتا رہتا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمارے اندر سے ان برائیوں کو ختم کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہمیں اپنی زندگی کا مقصد جاننے اور قرآن و سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اپنا اور گھر والوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔